السلام علیکم دوستو، براو کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیر آتے ہیں؟ آج لوگ منڈی دا وزٹ کر رہے ہیں، دو رائی مر رہے ہیں، دیر کھینے ہیں، ماحول بھی چھوٹے وڈے، یہ ماشاءاللہ پھل ہیں چھوٹے، دے بھائی یار کوئی سودا بنا نہ دیتی، ادا دیو نہیں بڑتی کیا کی اتنا مار بلا بلیا ویندے پنجے دے ہیں جوان کو شوق چڑھا کرے دے تیتری ہزار چنگے پیسے لینے ماشاء اللہ، یہ بھیڑے کا مارکیٹ ہے ہاں لیٹ سی تر مہینے کا ہو سی چار مہینے کا ماشاء اللہ منڈی سوتر موتر کنڈے ماشاء اللہ یہ کوالٹی چیک کرو ماشاءاللہ، کہیں کو گھننا ہوئے منڈی دا وزٹ کرے سو ماشاءاللہ ہر طرح دا تو مال ملتی تھا گبن مال ملتی ویائے ہوئے ملتی بیا ہر طرح دا تو مال ملتی چھوٹے بڑے آنی فون ٹھیک ہیں خیریت ہے ٹھیک ٹھاک تو حال وال کر بھائی پھر ہی آوائی کو یہ رنگ کا چھری دا گنو جھلن والا گرو قربانی واسطے گنو یہ رہی گنو تو سارے تمبل پیسے وہ دل جاڑے لگ دے بالکل سامنے ٹرک پہ چھپرے دے پرو یہ روڈ ہے
ਇਹ ਮੰਡੀ ਹੈ ਛੋਟੇ ਲੈ ਲੈ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਕਰਨ ਐਂਡ ਵਲਾ ਮਿਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵੇਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।